بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. اللہ تعالیٰ سے جنت کی کامیابیوں اور جہنم سے نجات کا سوال. اللہم انی اسألک الفوز بالجنہ والنجاة من النار. اے اللہ، میں تجھ سے جنت کی کامیابی اور جہنم سے نجات کا سوال کرتا ہوں.